बेटा नाकारा था, कोई काम काज नहीं करता था,
एक के बाप को गुस्से में आकर कहा कि जब तक ये रोज थे सिक्का कमा कर नहीं आएगा तो इसको खाने को कुछ नहीं है। अब माए आपको पता है बच्चों के लाड प्यार उठाती है और उसकी माँ ने उसको कहा तू दिन भर जा खेल कूद कर और शाम को जब आएगा तो मैं तुझे वो सिक्का दे दूंगी। शाम को जब बाप घर आया उसने वो सिक्का माँ से लेकर बाप की हथेली में रख दिया कि अब्बा जी ये लोग दिन भर की कमाई। बाप ने कहा कि बेटा जा इसको कहां कुएं में जाके फेंक कर आ। बेटा क्या फेंक कर आ गया। कई दिन तक ये सिलसिला चलता रहा। आखिर बाप को शक हो गया। एक दिन उसने उसकी माँ को किसी काम से किसी दूसरे गांव भेज दिया। अब बेटा परेशान कि शाम को बाप को सिक्का देना है माँ भी मौजूद नहीं। थक हार के मेहनत मजदूरी करने लग गया बड़ी मशक्कत उठाई और शाम को जब घर पहुंचा तो वो जो कमाई उसने की थी वो बालाकर बाप की हथेली पर। बाप ने हंसते दस्तूर कहा बेटा जाकर इसको कुएं में फेंक कर। अब बेटे ने चीख मार दी कि अब्बा ये क्या कह रहे हो। मैं पूरे दिन इसके लिए कितना मैंने मेहनत की है कितनी मशक्कत उठाई है और तुम इतनी आसानी से कह रहे हो कि जाकर कुएं में फेंक कर। तो बाप ने कहा बेटा इससे पहले भी तो तू रोज फेंक कर आ रहा था जब तक तेरी आवाज नहीं निकली। आज तुमने खुद कमाया तो तुझे इस सिक्के की कदर कीमत पता है। आज तेरी चीख निकल गई कि इसके लिए कितनी मेहनत की थी तो जो तुझे मुफ्त में मिला उसकी कोई कदर नहीं और खुद मेहनत करके जो हासिल करेगा तो उसकी कदर इंसान को खूब होगी। तो आज हमारा हाल बिल्कुल वही है। मुसलमान के घर पैदा होकर हमने समझा कि जन्नत का टिकट हमारी जेब में। बोर्डिंग पास मिल गया अब फ्लाइट में बैठकर हमने जन्नत के लिए जाना है बस। हमें क्या जरूरत है अकीदे सीखने की। हमें क्या जरूरत है ईमान क्या होता है। हमें क्या जरूरत है ये गुमराही क्या होती है। हमें क्या पता ये कुफर के मामला क्या होते हैं ये फितने क्या होते हैं ये आजमाइशें क्या होती हैं। बस मुसलमान के घर पैदा हो गए बात खत्म हो गई। जैसे आसानी से आए ऐसे आसानी से जन्नत में भी चले जाएंगे। तो अल्लाह का फजल यहां तक तो हो गया कि अल्लाह ने हमें मुसलमान के घर पैदा किया। अब आगे अल्लाह ने हमारे लिए क्या लिखा है ये हमें मालूम नहीं। ईमान की दौलत मिल गई लेकिन इस दौलत की अगर हम कदर नहीं करेंगे इसको हटा तो ये दौलत हमसे छीन नहीं सकती। कहाँ जा रहा है। और गली गली ईमान के डाकू घूम रहे हैं जिसके पास जितनी कीमती चीज होती है उतना उसके बारे में वो हसास होता है उसकी हिफाजत का इंतजाम करता है। अगर जेब में 100 रुपए लेके घूमेंगे तो चौड़ा सीना करके जाएंगे लूट भी लेगा तो क्या 100 रुपए ही है। लेकिन यही जेब में 1,00,000 रुपए हो तो हर एक को चोर की निगाह से देखेंगे नहीं ये तो खतरा इससे तो नहीं हो रहा। अरे ये मोटरसाइकिल करीब से गुजरी एकदम चौंक जाएंगे कोई भाई लोग तो नहीं आ गए। जेब में 1,00,000 रुपए हैं तो उसकी अहमियत पता है। हर एक से बंदा मोहताज होकर चलेगा आगे पीछे नजर मारेगा कोई तो मशकूक आदमी तो नहीं है। तो ईमान से बड़ी हमारे लिए क्या दौलत है। मुसलमान के लिए इससे बड़ी कोई दौलत है भाई। ये ईमान सलामत रहेगा तो आगे सारे मरहले आसान है। जन्नत भी किसके लिए ईमान वालों के लिए। जिसका खात्मा ईमान पर नहीं उसके लिए क्या है हमेशा के लिए जहन्नम का अज़ाब। तो हमारे पास इस बात की क्या गारंटी है कि हमारा ईमान सलामत रहेगा।
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے تو ہمیں پہلے ہی آگاہ فرما دیا تھا نا, ایک کال ایسا آئے گا کہ بندہ صبح مسلمان ہوگا اور شام کو کافر ہو جائے گا, شام کو مسلمان ہوگا صبح کافر اٹھ کر اٹھے گا, ایسے فتنے آئیں گے. کیا کیا باتیں جن سے گمراہی ہوتی ہے, بس دیکھا دیکھی چل رہے. قبر میں جب سوالات ہوں گے, من ربو کا ماں دینوں کا, تو عقیدے کا ہی تو سوال ہے پہلا, اعمال کا حساب آخرت میں دینا ہے, قیامت میں اس کی تفصیل ساری سارے کو دینی ہوگی, لیکن پہلی کسوٹی انسان کی کیا ہوگی, قبر کے سوالات. اور وہ قبر کے سوالات کیا ہوں گے, من ربو کا, توحید کے بارے میں کیا جانتا ہے تو, اللہ کے بارے میں تیرا کیا نظریہ تھا, الہ کے بارے میں تیرے کیا نظریات تھے, کس کو الہ مانتا تھا, کس کو رب مانا تم نے. مومن آدمی تو جواب دے گا, لیکن جو منافق ہوگا وہ کیا کہے گا, ہاں ہاں لا ادری لا ادری, مجھے نہیں پتا مجھے نہیں پتا. تو فرشتے اسے کیا کہیں گے, ماں درئیتا ملا تلئیتا, نہ تم نے خود سیکھا نہ کچھ پڑھ کر کچھ جاننے کی کوشش کی. آج دنیا میں سیکھنے کا موقع ہے, اپنے ایمان کے لیے کیا کیا چیزیں ضروری ہیں, ان کو جاننا کیا ضروری ہے, یہ ہم ابھی سیکھ سکتے ہیں. یہ وقت کے ساتھ شرکت کرنی ہے, سب کریں گے نا. تو پہلی چیز تو یہ, کتنا بھی ضروری کام ہو کچھ بھی ہو, اپنے اس میں یہ آپ ڈال دیں کہ یہ میری بکنگ پہلے سے ہو چکی ہے. جیسے بندہ دہاڑی لگانے جاتا ہے نا, پیسے ملتے ہیں, اس کو پہنچنا ہے ٹائم پہ, تو ایسے ہی سمجھو کہ یہاں پر وقت پہ اسی طرح پہنچنا ہے, کیونکہ ہر طرف ایمان کے ڈاکو ہیں بھائی, بہت فتنے کا دور ہے. کوئی اہل بیت کے نام پر گمراہ کر رہا ہے, ان کی محبت کے نام پر. کیونکہ یاد رکھیے, جو شیطان آتا ہے گمراہ کرنے, تو وہ کوئی نہ کوئی ایسی چیز لے کر آتا ہے جو بازار میں اس کی چل سکے. کوئی بھی فراڈیا ہوتا ہے تو فراڈ کرنے کے لیے کیا کرتا ہے, کچھ نہ کچھ تو دکھاتا ہے. کبھی سونے کے رنگ پھیر کر کوئی گولڈن چیز لے کر آئے گا ہمارے پاس کہ بھائی یہ ہے دیکھو اتنی سستی دے رہا ہوں تم کو میں. انسان کیا لالچ میں آتا, ارے سونا اتنا سستا, چلو بھائی سودا کر دیں, پیسے دے دیے, بعد میں جا کر چیک کیا وہ بھائی سونا نہ ہے تو پاپا ہے. تو کچھ نہ کچھ تو وہ دکھائے گا جس کی وجہ سے وہ دھوکہ دے سکے. ڈائریکٹ تو دھوکہ کوئی بھی نہیں کھاتا. تو ان فتنوں کا معاملہ یہی ہے, کوئی اہل بیت کا نام لے گا کہ جی ہم اہل بیت سے محبت کرنے والے ہیں, پتا ہے مسلمانوں میں اہل بیت سے بڑی محبت ہوتی ہے, تو ان کے نام پر آئے گا اور پھر دیکھے گا کہ جب لوگ میری بات سننے کو تیار ہیں اہل بیت کی نفرت ڈالیں گے, کیونکہ صحابہ ہمارے سروں کے تاج ہیں, لوگ ان کے نام پر آ کر کہ ہاں یہ تو صحابہ سے محبت کرنے والا ہے, تو وہ پھر ناسبیت کا چورن بیچنا شروع کر دے گا, اہل بیت کی نفرت دل میں ڈالے گا. کوئی آیا کر رہا ہے تو پتہ لگا مسلمانوں پہ کفر و شرک کے فتوے لگانا شروع کر دے گا. تو ہر ایک گمراہی کے پیچھے آپ دیکھیں گے کہ کچھ نہ کچھ بات ایسی لائے گا جس کو لوگ کہیں گے ہاں یار بات تو صحیح کہہ رہا ہے, لیکن اس کے بعد پھر وہ اپنا جو اصل مقصد ہے اس کو لے کر آنا شروع. ایسے ہی آج کے سیکولر اور لبرل ہیں, جدیدیت کے نام پر انسان کو گمراہ کرنے کے لیے قرآن سے رشتہ ٹوٹ جائے,
آثار صحابہ سے رشتہ ٹوٹ جائے، احادیث سے رشتہ ٹوٹ جائے مسلمانوں کا، ان میں تشکیک پیدا کرو، شک و شبہات پیدا کرو، آزادی اظہار رائے کے نام پر کوئی نہ کوئی چورن ضرور بھیجو۔ تو اگر ہمیں معلومات نہیں ہوگی، آگاہی نہیں ہوگی، تو جس کو شر معلوم نہیں ہے ان قریب وہ شر میں مبتلا ہو گیا۔ تو اس لیے غلط بات کیا ہے اس کا علم بھی ہونا چاہیے تاکہ انسان اپنے آپ کو اس سے بچا سکے، اور اپنے آپ کو بھی بچائے اور اپنے اہل خانہ کو بھی بچائے۔ تو موجودہ دور میں جو فتنے چل رہے ہیں، آج انہی میں سے ایک فتنہ جس نے اہل سنت میں بڑی اس وقت انتشار کی کیفیت پیدا کر دی ہے، اور کچھ لوگ ان کے جھانسے میں آ گئے، یہ ہے مقبولیت صدیقی کے اوپر۔ جماعت الاخرا کا مہینہ چل رہا ہے، 29 شب ہو گئی ہے، تو یاد رکھیے سنی ہونے کے لیے ضروری ہے۔ سنی وہ ہوگا جس کا یہ عقیدہ ہوگا کہ انبیاء اور مرسلین کے بعد سب سے افضل حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کو کہتے ہیں افضلیت مطلقہ۔ افضلیت مطلقہ کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم سے یہ پوچھا جائے کہ بتاؤ انبیاء مرسلین کے بعد سب سے افضل کون ہے، تو ہم جواب میں کیا کہیں گے؟ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ۔ کیونکہ یہاں افضلیت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں جس کو سب سے زیادہ قرب اور مقام حاصل ہے، جس کا درجہ اللہ کی بارگاہ میں سب سے بڑھ کر ہے، وہ ابو بکر صدیق ہے۔ اور یہ افضلیت دیگر صحابہ کرام یا اہل بیت اطہار کی فضیلت جزی کے منافی نہیں۔ فضیلت جزی کا مطلب کیا ہے؟ کہ کسی کو کسی خاص جہت سے کوئی فضیلت حاصل ہے۔ جیسا کہ اگر نسب کے اعتبار سے دیکھا جائے تو سب سے بڑھ کر فضیلت نبی کریم رحمت الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جو اولاد ہیں ان کو حاصل، جگر گوشائے رسول ہیں، ان میں حضرت زینب بھی ہیں، حضرت رقیہ بھی ہیں، ام کلثوم بھی ہیں، اور خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی ہیں، کیونکہ چاروں حضور کی شہزادیاں ہیں نا۔ اور اسی طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جو صاحبزادے ہیں، ساڑھے دس بجے حضرت عبداللہ ہیں، حضرت قاسم ہیں، حضرت ابراہیم ہیں، حضور سے نسبت جتنی ان کو حاصل ہے نسب کے اعتبار سے کسی اور کو حاصل نہیں ہے۔ تو بالکل ان کی فضیلت کا کون انکار کرے گا، ٹھیک ہے نا؟ تو نسب کے اعتبار سے بالکل یہ فضیلت ہو سکتی ہے، علم کے اعتبار سے مولا کائنات کا اپنا ایک مقام ہے، بہادری کے اعتبار سے مولا کائنات کا اپنا ایک مقام ہے، دین کے لیے استقامت کے اعتبار سے فاروق اعظم کا بھی ایک مقام ہے، اسلام کی راہ میں مالی قربانی پیش کرنے کے معاملے میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ایک مقام ہے، امانت
तानी के एतबार से हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह का भी एक मुकाम है, हुजूर के लिए जान निसारी का मुजाहिरा करने में हजरत साद बिन अबी वक्कास का भी एक मुकाम है। हजरत साहब तीर चलाते थे हुजूर के आगे ढाल बनकर, और हुजूर फरमाते थे इल्मी या साहब हिदा का उम्मी व अभी, ये किसी और के बारे में तो नबी अलैहिस्सलाम ने नहीं फरमाया कि तुझ पर मेरे माँ बाप फरमा ऐसा तीर चला। इसी तरह हजरत खुज़ैमा रज़ी अल्लाह तआला ने दो की गवाही हुजूर ने एक एक की गवाही दो के बराबर करार दी, किसी को यह मुकाम नहीं दिया। तो सबकी ये जितने सहाबा हैं जितने अहले बैत हैं सब आसमान के रोशन सितारे हैं, हर एक में एक कमाल है, हर एक में एक उरूज है, हर एक में एक फजीलत है, हर एक में एक बुलंदी है। तो सिद्दीक अकबर की अफजलियत मुतलका से इनका इनकार नहीं होता, ये सब अपनी अपनी जगह।